अब मैं मोहतरम प्रोफेसर अहमद महफूज साहब से मुअद्दबाना गुजारिश करती हूँ कि वो अपना मखाला दाग की शायराना हिकमत अमली के चंद में पहलू पेश करें। मकाले का उन्वान है दाग की शेरी हिकमत अमली के चंद पहलू। ख्याल रहे कि यहाँ अहम तरीन का लफ्ज़ मैंने दानिस्ता तौर पर इस्तेमाल किया है और जानबूझ कर दाग को बड़ा या अजीम शायर कहने से गुरेज़ किया है, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि वो मामूली और कमतर दर्जे के शायर हैं। बात दरअसल ये है कि जदीद ज़माने में दाग को आम तौर पर जिस हैसियत से देखा गया और उनके बारे में जो ख़यालात मशहूर किए गए, उसकी रोशनी में दाग एक ऐसे शायर के तौर पर सामने आते हैं जिसकी तकरीबन तमाम शायरी महज तफरीही किस्म की और सतही जज्बात व एहसासात की हामिल ठहरती है। इससे हटकर अगर दाग को कुछ काबिल ज़िक्र समझा भी गया तो उसका सेहरा उनकी ज़बानदानी और मुहावरों के बरजस्ता इस्तेमाल वगैरह के सर रखा गया। इसका एक बयान सबूत ये भी है कि दाग के जो अशार आम तौर से ज़बान जद रहे हैं वो वही हैं जिनमें दाग ने उर्दू ज़बान की गैर मामूली हैसियत के ऐलान के साथ अपनी ज़बानदानी का बरमला इज़हार किया है। मसलन उनके दो अशार जो बहुत मशहूर हैं, एक तो नहीं खेला है दाग यारों से कह दो मैंने वो, और दूसरा उर्दू है जिसका नाम जिसका बहुत ज़िक्र आ रहा है। हम कह सकते हैं कि जदीद अहद में दाग की शोहरत की इमारत ज़्यादातर ऐसे अशार पर कायम की गई जिनसे उनकी महारत ज़बान वगैरह का इजहार होता था। इसी के साथ एक बात ये भी है कि दाग की उस्तादी का चर्चा बड़ी शद्दोमद के साथ किया जाता रहा है और ये कुछ बेजा भी नहीं है, लेकिन मुश्किल ये आ पड़ी कि क्लासिकी दौर में उस्तादी का जो तसव्वुर था वो जदीद ज़माने में बावजूद तब्दील हो गया। क्लासिकी अहद में उस्ताद होने के सिर्फ ये मानी नहीं थे कि जिस शायर से लोग शेर का फ़न सीखें और उसकी तरबियत हासिल करें वही उस्ताद कहलाने का मुस्तहक है, बल्कि उस्ताद होने के लाजमी तौर पर यह मानी भी समझे जाते थे कि उस्ताद वो शायर है जो फ़न शेर के तमाम उसूल व कवायद से न सिर्फ पूरी तरह आगाह है बल्कि उन उसूलों को पूरी महारत के साथ बरतने पर कादिर भी है। इस तरह हमारी क्लासिकी तहजीब अच्छे और बड़े शायर में और उस्ताद शायर में फ़र्क नहीं करती थी। उस्ताद होने के मानी ही ये थे कि वो चाहे बड़ा शायर न हो लेकिन अच्छा और काबिल ज़िक्र शायर ज़रूर है, और इसी के साथ ये भी था कि अच्छे या उस्ताद शायर होने की बुनियादी शायरी के फ़नी की बुनियाद शायरी के फ़नी मेयारों पर होती थी। मुकदमे शेर व शायरी में जहाँ हाल ही ने आला दर्जे के शोरा के कलाम की उमूमी कैफियत का ज़िक्र किया है वहाँ उन्होंने उन शोरा के लिए बड़े या अजीम का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल किया बल्कि उन्हें उस्ताद ही कहा है। हाल ही कहते हैं कोट, ये बात याद रखनी चाहिए कि दुनिया में जितने शायर उस्ताद माने गए हैं या जिनको उस्ताद मानना चाहिए उनमें एक भी ऐसा ना निकलेगा जिसका तमाम कलाम अव्वल से आखिर तक हुस्न लताफत के आला दर्जे पर वाक़े हुआ हो, क्योंकि ये खासियत सिर्फ खुदा ही के कलाम में हो सकती है, अनकोट। इस एतबार से बात बिल्कुल साफ़ हो जाती है, लेकिन जब हम क्लासिकी अहद के बाद उस्ताद के मारूफ तसव्वुर पर नज़र डालते हैं तो उसकी सूरत बहुत बदली हुई दिखाई देती है। अब उस्ताद होने के ये मानी समझे और समझाए गए कि जो शायर फ़न शेर के उसूलों से वाकिफ़ हो और ज़बान वगैरह को पूरी सेहत और दुरुस्ती के साथ इस्तेमाल करे वो उस्ताद कहलाएगा, और ये भी कि उसके शागिर्दों का एक हलका भी हो। यहाँ तक तो बात फिर भी ठीक थी, लेकिन इसी के साथ ये तसव्वुर भी वाबस्ता हो गया कि चूँकि उस्ताद शोरा ज़्यादातर सेहत ज़बान व बयान ही पर कनात करते हैं इसलिए उनके यहाँ अच्छी शायरी या आला दर्जे की शायरी की तलाश बेसूद है। इस तसव्वुर का एक पहलू ये भी था कि अच्छा और काबिल ज़िक्र या बड़ा शायर होने के लिए उस्ताद होना ज़रूरी न ठहरा। ज़रा आप गौर करें कि अगर कोई शायर अपने कलाम में ज़बान व बयान की सेहत का ख्याल नहीं रखता और फ़नी उसूलों को दुरुस्ती के साथ बरतने पर कादिर नहीं है तो उसका अच्छा और बड़ा शायर होना तो दूर दूर रहा, उसका शायर होना ही माजरे सवाल में आ जाएगा। ज़ाहिर उस्तादी के इस जदीद तसव्वुर के नतीजे में हमारे बहुत से काबिल ज़िक्र और बुलंद पाया शोरा वो हैसियत हासिल ना कर सके जिसके वो हकीकी तौर पर मुस्तहक थे। अफसोस कि उनमें दाग जैसा बेमिसाल और बुलंद मरतबा शायर भी शामिल है।
چنانچہ ان کی شاعرانہ حیثیت کے بارے میں جن باتوں کی شہرت ہے اس کا ماحصل صرف یہی نکلتا ہے کہ داغ کی استادی میں تو کوئی شبہ نہیں، لیکن وہ شاعر معمولی درجے کے تھے۔ یہاں میرا مقصد داغ کے شاعرانہ مرتبے کے زیر بحث لانا نہیں، بلکہ ان کی شعری حکمت عملی کے کچھ پہلوؤں کی نشاندہی کرنا ہے جس کا ذکر آگے آتا ہے۔ لیکن چونکہ داغ کے شاعرانہ مرتبے کی تخفیف کا کام کچھ زیادہ ہی زور و شور کے ساتھ کیا گیا ہے، اس لیے اس ضمن میں اتنا کہے بغیر چارہ نہیں کہ شاعرانہ مرتبے کے لحاظ سے داغ کی حیثیت اگر کمتر ہے تو یہ کمتری بڑے کلاسیکی شعرا کے مقابلے میں ہے۔ بالکل اسی طرح جیسے ناسخ، مصفی اور ذوق اور مومن وغیرہ کی حیثیت میر اور غالب کے سامنے ہے۔ لہٰذا جب داغ کو کمتر کہا جائے گا تو اس کے یہ معنی نہیں ہوں گے کہ وہ ہما شما کے مقابلے میں کمتر ہیں۔ چونکہ شعری حکمت عملی کے بنیادی عناصر کا تعلق فن شعر کے اصولوں سے ہے، اس لیے داغ کی شعری حکمت عملی کو بھی اسی روشنی میں دیکھنا مناسب اور بامانی ہوگا۔ داغ نے اپنے شاگردوں کی ہدایت کے لیے جو پندنامہ لکھا، اس میں فن شعر کے تقریباً تمام اصول بیان کر دیے ہیں۔ ان میں زیادہ تر باتیں تو مطلق اصول کی حیثیت رکھتی ہیں، یعنی ان کی پابندی ہر شاعر کے لیے اور ہمیشہ ناگزیر ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی بھی بیان ہوئی ہیں جنہیں مختلف فی کہا جا سکتا ہے، یعنی داغ ان کی پابندی کو ضروری سمجھتے ہیں لیکن دیگر شعرا کا عمل اس سے مختلف ہے یا ہو سکتا ہے۔ یہاں ان کی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں، البتہ چند کا ذکر ضروری معلوم ہوتا ہے۔ اس پندنامے میں داغ نے سب سے پہلے جس چیز کا ذکر کیا ہے وہ بندش کی چستی ہے۔ اس سے مراد یہ لی گئی ہے کہ شعر میں جتنے الفاظ لائے جائیں ان کی نشست ایسی ہو کہ کوئی لفظ اپنی جگہ سے ہٹایا نہ جا سکے۔ اس کے علاوہ یہ بھی لازم ہے کہ شعر میں مستعمل ہر لفظ معنی و مضمون کے لحاظ سے کارگر ہو۔ اگر ایسا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ لفظ بھرتی کا ہے اور اس سے بھی شعر کی بندش متاثر ہوتی ہے۔ اس بات کو خواجہ آتش نے بڑی خوبی کے ساتھ ایک شعر میں بیان کیا ہے، مشہور شعر ہے کہ بندش الفاظ جڑنے سے نگوں کے کم نہیں، شاعری بھی کام ہے آتش مرصع ساز کا۔ شعر میں ایک لفظ بھی اگر پوری طرح کام نہیں کرتا تو اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ اس لفظ کی جگہ شعر میں خالی رہ گئی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ شعر میں جو مثل نگینے کے ہے اس میں ایک نگ نہیں ہے۔ ظاہر ہے ایسی صورت میں شعر کو فنی اعتبار سے مکمل کیوں کر کہا جا سکتا ہے۔ پس ثابت ہوا کہ شعر میں بندش الفاظ کی اہمیت بنیادی اور غیر معمولی ہے۔ مضمون خاک ایسا بھی ہو، بندش کا چست ہونا کامیاب شعر کی اولین شرائط میں ہے۔ اب بطور مثال داغ کے چند اشعار بھی دیکھتے چلیں تاکہ اس صفت کا اندازہ ہو۔ میں نے اس پر گفتگو نہیں کی ہے اس لیے کہ بہت لمبا ہو جاتا ہے۔ آج گھبرا کر وہ بولے جب سنے نالے میرے، آج گھبرا کر وہ بولے جب سنے نالے میرے، جان کے پیچھے پڑے ہیں چاہنے والے میرے۔ بیٹھیں گے نہ خاموش ہمیں چرخے ستمگار، بیٹھیں گے نہ خاموش ہمیں چرخے ستمگار، تھک جائیں گے نالوں سے تو فریاد کریں گے۔ اب خاموش لفظ کا اور نالے و فریاد کی مناسبت آپ سب ظاہر ہے۔ کچھ نہ ہو تیری محبت میں پر اتنا ہو جائے، کچھ نہ ہو تیری محبت میں پر اتنا ہو جائے کہ تیری بدمزگی مجھ کو گوارا ہو جائے۔ ان اشعار پر الگ الگ گفتگو طوالت کا سبب ہوگی، اس لیے صرف آخری شعر میں ایک لفظ کی طرف توجہ دلانے پر اکتفا کرتا ہوں۔ لفظ گوارا کو عام طور پر قابل برداشت کے مفہوم میں استعمال کیا جاتا ہے، لیکن اس کے معنی میٹھے اور لذیذ کے ہیں، اس لیے آب گوارا کی ترکیب میٹھے اور لذیذ پانی کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اب دوسرے مصرے میں بدمزگی کے ساتھ گوارا کے استعمال کو دیکھیے اور داد دیجیے، کچھ ایک کی تیری بدمزگی مجھ کو گوارا ہو جائے۔ علاوہ ازیں گوارا میں داغ نے ایہام بھی رکھ دیا ہے۔ کلاسیکی شعری تہذیب میں ایہام کو ہمیشہ تحسین کی نظر سے دیکھا گیا، بلکہ معنی آفرینی کے وسائل میں اسے ایک نہایت کارگر وسیلے کی حیثیت حاصل رہی، لیکن یہ عجیب بات ہے کہ جدید زمانے میں اسے نہایت مکروہ اور مضرت رساں کہہ کر متون کیا گیا۔ ایہام کے بارے میں داغ کیا رائے رکھتے تھے اسے انہی کی زبان سے سن لیتے ہیں۔ پندنامہ میں جو شعر انہوں نے کہا ہے کہ شعر میں آئے جو ایہام کسی موقع پر، کیفیت اس میں بھی ہے وہ بھی نہایت اچھا۔ جبکہ کہا یہ گیا کہ یہاں تو داغ میرو کے زمانے میں ہی سب وہ ہو گیا تھا، ختم ہو گیا تھا، داغ یہ بات کہہ رہے ہیں۔ اس شعر کی روشنی میں یہاں کے تئیں داغ کا موقف کیا ظاہر کرتا ہے اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں۔ بہرحال یہ تو ان کی رائے تھی،
اب ان کا عمل بھی دیکھ لیتے ہیں. ان کا مشہور مطلع ہے, غضب کیا تیرے وعدے پر اعتبار کیا, تمام رات قیامت کا انتظار کیا. یہاں لفظ قیامت کا ایہام داد سے مستغنی ہے. پھر مزید لطف یہ کہ قیامت کا انتظار کا پورا فقرہ ایہام کی کیفیت رکھتا ہے. ایک معنی تو یہ ہے کہ یہ انتظار نہایت تکلیف دہ ہے, دوسرے یہ معنی کہ معشوق خود قیامت ہے, لہٰذا اس کا انتظار گویا قیامت کے انتظار کی طرح تھا. ایہام کی کار فرمائی کی ایک مثال اور شعر ہے کہ لگی ہے پنجے مژگاں سے, لگی ہے پنجے مژگاں میں خون دل سے ہنا, لگی ہے پنجے مژگاں میں خون دل سے ہنا, ہماری آنکھ ملی سب سے سرخرو ہو کر. افسوس کہ اس طرح کے شعر داغ کے نہیں پڑھے جاتے عام طور سے. لگی ہے پنجے مژگاں میں خون دل سے ہنا, ہماری آنکھ ملی سب سے سرخرو ہو کر. یہ شعر مضمون آفرینی کی نہایت عمدہ مثال تو ہے ہی, لیکن اس میں ایہام رکھ کر داغ نے معنی آفرینی کے بھی مزید آباد روشن کر دیے ہیں. یہاں بیک وقت دو لفظوں میں ایہام رکھا گیا ہے, سرخرو اور ملی دونوں میں. سرخرو کے معنی کامیاب و کامران کے ہیں, لیکن لغوی معنی کی روح سے سرخرو وہ ہے جس کے چہرے کا رنگ سرخ ہو. اسی طرح آنکھ ملی کے ایک معنی ہے آنکھیں چار ہوئیں, اور دوسرے معنی ہے آنکھ نے ملاقات کی, جیسے ہم کہتے ہیں ہم ان سے ملے, مؤدب ہو کر ملے. آپ یہ بھی غور کریں کہ مژگاں کو آنکھ کا چہرہ کہنا کس قدر مناسب اور بامانی ہے. پورا شعر نہایت اعلیٰ درجے کی فنکاری کا نمونہ ہے. کلاسیکی شعرا کو پڑھنے کے کچھ مخصوص تقاضے ہیں, اگر انہیں پیش نظر نہ رکھا جائے تو ان شعرا کو پڑھنا ہمیں درست نتائج تک نہیں پہنچا سکتا. داغ کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے اس پہلو کی طرف شمس الرحمان فاروقی نے خاص طور سے توجہ دلائی ہے, اقتباس سے فاروق صاحب کا جس مضمون کا ذکر ہوا اسی کوٹ. ہمارے یہاں سب سے بڑی کمی یہ ہے کہ ہم کلاسیکی شاعروں کو پڑھتے وقت یہ بات نظر انداز کر دیتے ہیں کہ کلاسیکی شاعر کے پہلے کسی نے کیا کہا اور اس کلاسیکی شاعر کے بعد کسی نے کیا کہا. اس کو دھیان میں رکھے بغیر آپ اس شاعر کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ سب لوگ انٹرٹیکسچوئل ہیں, ایک کا سرا ایک سے جڑا ہوا ہے. ہو سکتا ہے مثلا منیر نیازی کے بارے میں میں کہوں کہ ان کو پڑھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ داغ کو پڑھیں یا امیر کو پڑھیں, ہو سکتا ہے آپ کہیں کہ نہیں ضروری نہیں ہے. لیکن داغ کو, جلال کو یا امیر کو پڑھنے کے لیے قطعی ضروری ہے کہ آپ فارسی اردو کے شعرا جو ان کے پہلے ہو چکے ہیں اور جن سے یہ متاثر ہوئے, جن کے ساتھ ساتھ اور جن کی روشنی میں انہوں نے اپنے کو شاعر سمجھا, ان کو دیکھیں کہ انہوں نے کیسے شعر کہے, اور یہ دیکھیں کہ ان پیشروں اور معاصروں کی بنائی ہوئی دنیا میں داغ یا امیر یا جلال کہاں کھڑے ہیں, انکوٹ. اس اقتباس میں جس بات کی طرف توجہ دلائی گئی ہے اس میں بیک وقت کئی باتیں شامل ہیں, لیکن اس میں سب سے بنیادی بات فارسی اردو غزل کی پوری شاعری میں مضامین کی دنیا کی وحدت کا معاملہ ہے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ کلاسیکی غزل کا کوئی شعر مضمون کے لحاظ سے اپنا بالکل الگ وجود نہیں رکھتا, تو اس کے یہی معنی ہے کہ وہ سارے مضامین کہیں نہ کہیں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اس پہلو سے جب داغ کے اشعار پر ہم غور کرتے ہیں تو نہایت دلچسپ صورتیں نظر آتی ہیں, اور اس سے داغ کی غیر معمولی تخلیقی کارکردگی کا بھی اندازہ ہوتا ہے. کفے نازک میں کانٹا چبھ نہ جائے کوئی مژگاں کا, داغ کی قابل ذکر شعری شاعرانہ حیثیت کا ایک ثبوت یہ بھی ہے کہ غالب جیسا شاعر انہیں تحسین کی نظر سے دیکھتا ہے, اور یہی نہیں بلکہ فرمائش کر کے اپنی غزلوں پر غزلیں کہلاتا ہے. چنانچہ داغ کی بہت سی غزلیں غالب کی زمین میں ہیں. غالب کی مشہور غزل کا مطلع ہے, شوق ہر رنگ رقیب سر و ساما نکلا, قیس تصویر کے پردے میں بھی اوریاں نکلا. اس میں داغ نے جو قافیہ بدلا ہوا ہے زمین, قافیہ بدل کے داغ نے اس زمین میں غزل کہی قافیہ بدل کر, اور مطلع میں مضمون بھی تقریباً یہی باندھا, نہ کبھی جیب خجالت سے یہاں سر نکلا, نہ کبھی جیب خجالت سے یہاں سر نکلا, قیس دیوانہ تھا جامے سے جو باہر نکلا. غالب کے زبردست مصرے ثانی کے سامنے قیس دیوانہ تھا جامے سے جو باہر نکلا جیسا مصرا کہہ کر مطلع بنانا معمولی بات نہیں. پھر یہ بھی دیکھیے کہ غالب نے تصویر کے پردے میں قیس کے اوریاں ہونے کے نکلنے کی بات کہی, جس میں قول محال کی صورت ہے. داغ نے شاید محسوس کر لیا تھا کہ اس سے آگے خیال کو لے جانا نہایت مشکل ہے, اس لیے انہوں نے جامے سے باہر نکلنے کا محاورہ اس طرح استعمال کیا کہ اس میں ایہام کی کیفیت پیدا ہو گئی.
مزید یہ کہ انہوں نے قیس دیوانہ تھا کا ایسا بامانی اور برجستہ فقرہ رکھ دیا جس کی جتنی داد دی جائے کم ہے۔ ذوق کا مشہور زمانہ مطلع کس کو یاد نہ ہوگا، جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ غالب بھی اس پر سر دھنتے تھے، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ ایسے شعر کے مضمون کو ہاتھ لگانا ہی بڑے دل گردے کی بات ہے، لیکن داغ کی قدرت بیان دیکھیے کہ اسی مضمون کو کہا اور خوب کہا۔ یہ الگ بات ہے کہ ذوق کے شعر کی اسی کیفیت اور برجستگی تو داغ کے یہاں پیدا نہیں ہوئی، لیکن ان کا شعر پھر بھی قائم ہو گیا۔ آرام کے لیے ہے تمہیں آرزوئے مرگ، آرام کے لیے ہے تمہیں آرزوئے مرگ، اے داغ اور جو چین نہ آیا فنا کے بعد۔ آرام کے لیے ہے تمہیں آرزوئے مرگ، اے داغ اور جو چین نہ آیا فنا کے بعد۔ داغ کی شعری حکمت عملی کا ایک نہایت اہم پہلو زور بیان ہے۔ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ بیان کا زور وہیں زیادہ کار فرما ہوتا ہے جہاں کلام میں برجستگی کی صفت زیادہ ہوتی ہے، اور برجستگی کے لیے کلام کی صفائی ضروری ہوتی ہے۔ اس صفت کو کلاسیکی عہد میں صفائی بیان، صفائی کلام اور صفائی گفتگو وغیرہ کے الفاظ سے ظاہر کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ اس سے زبان کی صفائی مراد نہیں ہے، بلکہ اس سے یہ مراد ہے کہ مضمون کو ایسے پیرائے میں ادا کیا جائے کہ اس میں کوئی الجھاؤ کی کیفیت نہ رہے۔ اس طرح صفائی بیان، برجستگی اور زور بیان سب ایک دوسرے سے منسلک ہیں۔ اس صفت کی پہلی صورت کے لیے داغ کے یہاں سے بے شمار مثالیں لائی جا سکتی ہیں، لیکن یہاں ذوق اور داغ کے صرف ایک ایک شعر کی مثال پر اکتفا کرتا ہوں۔ پہلے ذوق کو سنیے۔ بس تین ہی منٹ کا پرچہ بھی باقی رہ گیا ہے۔ حالت پہ میری، ذوق کا مطلع ہے، حالت پہ میری کون تأسف نہیں کرتا، حالت پہ میری کون تأسف نہیں کرتا، پر میرا جگر دیکھو کہ میں اف نہیں کرتا۔ یہ ذوق ہیں، زور بیان دیکھیے۔ اور اب داغ کا مطلع دیکھیے، مشہور شعر ہے بھی، کبھی فلک کو پڑا دل جلوں سے کام نہیں، کبھی فلک کو پڑا دل جلوں سے کام نہیں، اگر نہ آگ لگا دوں تو داغ نام نہیں۔ زور بیان دیکھیے آپ۔ صاف محسوس کیا جا سکتا ہے کہ دونوں شعر زور بیان کے لحاظ سے غیر معمولی ہیں، اور جیسا کہ میں نے اوپر عرض کیا، بیان کی صفائی اور برجستگی کی کیفیت بھی دونوں شعر میں برابر کی ہے۔ البتہ ان صفات کے علاوہ داغ کے یہاں شعر کی خوبی کے جو مزید پہلو ہیں، اس سے ذوق کا شعر خالی ہے۔ ظاہر یہاں ذوق اور داغ کا عمومی تقابل میں نہیں کر رہا ہوں، صرف اس شعر کے حوالے سے۔ مثلاً داغ کے یہاں دل جلوں اور آگ لگانے میں تو مناسبت تھی ہی، لفظ داغ نے اس مناسبت کو آسمان پر پہنچا دیا۔ یہاں داغ کا لفظ محض اس لیے کارآمد نہیں ہے کہ یہ شاعر کا تخلص ہے، کیونکہ اگر تخلص سے وہ بات پیدا ہوتی تو داغ کی جگہ ذوق رکھ دینے سے بھی وہی کیفیت شعر میں قائم رہنی چاہیے تھی۔ مثلاً اگر یہ مصرع یوں ہوتا کہ کبھی فلک کو پڑا دل جلوں سے کام نہیں، اگر نہ آگ لگا دوں تو ذوق نام نہیں، تو آپ دیکھیے وہ کیفیت پیدا نہیں ہو رہی۔ اس کا مطلب ہے کہ صرف تخلص کا معاملہ نہیں ہے، معلوم ہوا کہ وہ کیفیت اب بڑی حد تک معدوم ہو گئی۔ بلکہ اس سے ظاہر ہوا کہ اس میں تخلص ہی کا عمل دخل نہیں ہے، بلکہ کچھ اور معاملہ بھی ہے۔ دراصل داغ کے کئی معنی ہیں، لفظ داغ کے کئی معنی ہیں، اور ان میں سے ایک مجازی معنی چراغ کے ہیں۔ داغ ہی کا ایک مشہور مطلع ہے، آج راہی جہاں سے داغ ہوا، خانہ عشق بے چراغ ہوا۔ داغ کو چراغ کے معنی میں تو بہت استعمال کیا گیا ہمارے شعرا۔ اس طرح ثابت ہوا کہ ذوق کے مقابلے میں داغ کے شعر میں زور بیان کے علاوہ جو مزید کیفیت ہے، اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ لفظ داغ تخلص ہونے کے ساتھ معنی کے لحاظ سے دل جلوں اور آگ لگا دوں کے فقروں سے بھی گہری مناسبت رکھتا ہے۔ یہاں مناسب معلوم ہوتا ہے کہ مضمون کے آخر میں داغ کے چند اشعار نقل کر دیے، سنا دیے جائیں، جو معروف نہیں ہیں، لیکن جن کو سن کر داغ کی شعری حکمت عملی کے مزید پہلوؤں کا احساس و ایقان ضرور ہوگا۔ بس اب شعر سن لیے دو چار، اب وہ بھی داغ کے شعر ہے، ہمارا کچھ نہیں۔ کی تر کے میں، ذرا مضمون دیکھیے ڈاکٹر صاحب، کی تر کے میں تو مائل پندار ہو گیا، کی تر کے میں تو مائل پندار ہو گیا، میں توبہ کر کے اور گنہگار ہو گیا۔ لاوے اس شعر کا جواب کوئی؟ کی تر کے میں، کی ترک میں، کی ترک، ہاں کی ترک، ہاں دونوں طرح بالکل صحیح، کی ترک میں تو مائل پندار ہو گیا،
میں توبہ کر کے اور گنہگار ہوں، یعنی تکبر جو ہے شراب پینے سے زیادہ بڑا گناہ ہے۔ انکار وصل مجھ سے نہ نکلا کسی طرح، انکار وصل منہ سے نہ نکلا کسی طرح، اپنے دہن سے تنگ وہ گنچا دہن ہوا۔ انکار وصل جو کہا جاتا ہے کہ داغ کے ہاتھ، خالی زبان محاورہ، مضمون دیکھیں ذرا آپ، مضمون دیکھیے۔ انکار وصل منہ سے نہ نکلا کسی طرح، اپنے دہن سے تنگ وہ گنچا دہن ہوا۔ کیا کیا ملائے خاک میں انسان چاند سے، چاند سے کیا کیا ملائے خاک میں انسان چاند سے، سچ پوچھیے اگر تو زمیں آسماں ہے اب، سچ پوچھیے اگر تو زمیں آسماں ہے اب۔ اور یہ شعر تو آپ کیا، پوری غزل اس میں سارے شعر، لیکن مطلع ذرا دیکھیے کہ وہی تو ہے شعلۂ تجلی کہ دشت ایمن سے تنگ ہو کر، وہی تو ہے شعلۂ تجلی کہ دشت ایمن سے تنگ ہو کر، جب اس نے اپنی نمود چاہی کھلا حسینوں پہ رنگ ہو کر، جب اس نے اپنی نمود چاہی کھلا حسینوں پہ رنگ ہو کر۔ وہی مضمون ہے جو غالب نے مطلب اپنے قصیدے کے مطلب میں کہا ہے، دہر جو جلوہ اکتا ہے یہ معشوق نہیں۔ ملے تھے لب ہی اس لب سے کہ مارا تیغ ابرو نے، ملے تھے لب ہی اس لب سے کہ مارا تیغ ابرو نے، یہ ناکامی کی مجھ کو موت آئی آب حیواں پر، یہ ناکامی کی مجھ کو موت آئی آب حیواں پر۔ مرتبہ دیکھنے والے کا تیرے ایسا ہے، مرتبہ دیکھنے والے کا تیرے ایسا ہے کہ بٹھاتے ہیں جسے اہل نظر آنکھوں پر، کہ بٹھاتے ہیں جسے اہل نظر آنکھوں پر۔ بےکس رہیں گے حشر میں کب مجرمان عشق، بےکس رہیں گے حشر میں کب مجرمان عشق، رحمت کہے گی ہم ہیں گنہگار کی طرف۔ اب دیکھیے گنہگاری کے مضمون پر نہ جانے کتنے شعر کہے گئے ہیں، کیسے کیسے شعر کہے گئے ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ بےکس رہیں گے حشر میں کب مجرمان عشق، رحمت کہے گی ہم ہیں گنہگار کی طرف۔ اور اسی غزل میں ایک شعر اور ہے کہ چاہی تھی داد ہم نے دل صاف کی مگر، چاہی تھی داد ہم نے دل صاف کی مگر، آئینہ ہو گیا تیرے رخسار کی طرف۔ چاہی تھی داد ہم نے دل صاف کی مگر، آئینہ ہو گیا تیرے رخسار کی طرف۔ دیکھیں تو پہلے کون مٹے اس کی راہ میں، دیکھیں تو پہلے کون مٹے اس کی راہ میں، بیٹھے ہیں شرط باندھ کے ہر نقشے پا سے ہم۔ ایسے شعروں کے ہوتے ہوئے داغ کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنے سے پہلے سنجیدگی سے غور کرنا نہایت ضروری ہے۔ شکریہ۔